بسم الله الرحمن الرحيم. اہل حدیث ہے ہم، یہ عزم ہے ہمارا، کافی ہے صرف ہم کو اللہ کا سہارا. مفسر شہیر حکیم الامت حضرت مفتی احمد یار خان علیہ رحمت الحنان فرماتے ہیں، بال بچوں کے لیے دسویں محرم کو خوب اچھے اچھے کھانے پکائے تو انشاءاللہ عزوجل سال بھر تک گھر میں برکت رہے گی. بہتر ہے کہ کھچڑا پکا کر حضرت شہید کربلا سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی فاتحہ کرے، بہت مؤثر و آزمودہ ہے. اسی تاریخ یعنی 10 محرم الحرام کو کہ مسلم گھروں میں یا بستیوں میں آپ دیکھتے ہیں کہ لوگ کوئی گڑ کا شربت یا کوئی دودھ کا شربت یا کوئی پانی پلانے کا جو سو معاملہ بستیوں میں ہم کو دکھائی دیتا ہے. ایسی صورت میں کیا یہ جو سو بات قرآن حدیث سے ثابت ہے یا ثواب والی بات ہے؟ سب سے پہلی بات آپ سن لیں، جو کچھ دیر پہلے آپ کے سامنے حدیث سنائی گئی تھی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ رمضان کے مہینوں کے بعد محرم کے مہینے کے جو روزے ہیں اللہ کو بہت پسند ہے. کہ یہ محرم میں شربت اور یہ پانی کیوں پلاتے ہیں؟ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ان کے شہزادے شہزادیاں سب کو کربلا میں پیاسا رکھا گیا تھا اور ان کو پیاسا شہید کر دیا تھا. اس کی یاد میں عیسیٰ علیہ السلام میں یہ ہمارے ہاں رواج ہے کہ محرم کے دنوں یہ ہمارے ہاں رواج ہے کہ محرم کے دنوں میں ٹھنڈا پانی ٹھنڈا شربت پی کر ہم ان کو عیسیٰ علیہ السلام کرتے ہیں. تو یہ جائز ہے. جان بوجھ کر اپنے آپ کو پیاس کی ہلاکت میں ڈالنے کی بھی شرعاً اجازت نہیں ہے. وہاں تو کربلا میں تو یہ ظالموں نے اور نہر فرات پر پہرا لگا دیا تھا، پانی لینے نہیں دے رہے تھے. وہ تو ان حضرات کی مجبوری تھی اور ان کے لیے تو اس میں صبر اور اجر تھا. ہم جان بوجھ کر ایسے پیاسے رہے کہ ہمارے نماز میں بھی دل نہ لگے تو اس کی شرن اجازت نہیں ملے گی. اگر آپ 9-10 تاریخ کے دن روڈوں پر لوگ کو روک کر آپ پانی پیش کرتے ہیں یا دودھ پیش کرتے ہیں یا شربت پیش کرتے ہیں، کس لیے پیش کرتے ہیں ان کو بہتر پتا ہے، تو آپ لوگوں کو اگر زبردستی پلانے یا کھلانے کی کوشش کر رہے ہیں تو سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ لوگوں کو رسول اللہ علیہ وسلم کی حدیث پر عمل کرنے سے روک رہے ہیں. اس لیے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو یہ حکم دیا 10 عاشورہ کو روزہ رکھو اور اس سے ایک دن پہلے روزہ رکھو یا 10 عاشورہ کے ایک دن بعد روزہ رکھو، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا حکم ہے. آپ حدیث قولی کا انکار کر رہے ہیں کہ آپ کھانے پینے کا دن اگر اس کو بناتے ہیں تو. لہذا صحابہ سے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے 10 عاشورے کے دن جو سو اس طرح کوئی جو سو شربت بانٹنا یا اس طرح کا عمل ثابت نہیں ہے، البتہ روزے کا عمل ثابت ہے. یہاں تک کہ آپ دیکھیں گے مدینے میں یہودیوں نے کہا تھا آج خوشی کا دن ہے، لیکن اس کے باوجود کوئی جو سو میٹھا وغیرہ کھلانے کا جو سو اہتمام نہیں کرتے تھے، خوشی کے دن روزے کا اہتمام کیے یہودی. تب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے ہم موسیٰ سے تم سے زیادہ قریب ہیں، ہم بھی آج کے دن کا روزہ رکھیں گے اور ایک دن پہلے کا بھی روزہ رکھیں گے. جو شخص عاشورے کے دن اپنے بال بچوں کے کھانے پینے میں خوب زیادہ فراخی اور کشادگی کرے گا، یعنی زیادہ کھانا تیار کرا کر خوب پیٹ بھر کے کھلائے گا، اللہ تعالی سال بھر تک اس کے رزق میں وسعت اور خیر و برکت عطا فرمائے گا. لہذا اس طرح کا جو عمل ہے وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کے عمل سے ثابت نہیں، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم حدیث میں فرمایا وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٌ وَكُلُّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. دین میں کوئی بھی نئی بات لا دینا یہ بدعا ہے. دین سمجھ کے اگر آپ کوئی شربت پلاتے ہیں، ثواب ملتا سمجھ کر آپ کوئی شربت پلاتے ہیں تو یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے تو ثابت نہیں ہے، یہ آپ سے ثابت ہے، آپ کے گھر والوں سے ثابت ہے. جو بات رسول اللہ علیہ وسلم سے ثابت نہیں ہے آپ کے بڑوں سے ثابت ہے، تو کیا آپ کے بڑے رسول اللہ علیہ وسلم سے بڑے ہو گئے؟ نعوذ باللہ. لہذا رسول اللہ علیہ وسلم کے عمل سے آگے بڑھنے کی کوشش نہیں کرنا. اللہ تعالیٰ قرآن مجید میں فرماتے ہیں اے ایمان والو اپنی آواز کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آواز سے اونچی نہ کرو. علماء کرام نے کہا اس کا مطلب یہ ہے کہ جس معاملے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حکم دے دیا وہاں نبی کی بات چھوڑ کر نئی بات لانے کی کوشش مت کرو. پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہیں ایسا نہ ہو کہ تمہارے تمام عمل غارت ہو جائے تم کو اس بات کی خبر بھی نہ ہو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بڑھ کے آپ عمل کرنے جائیں گے جو نئی بات بتائی گئی، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں تمہارے عمل غارت ہو جائیں گے، تم کو پتا بھی نہ چلے گا تم کتنا بڑا جو سو گناہ کا کام کر رہے ہیں. لہٰذا اس مسئلے میں قرآن حدیث سورت میں جواب ہے. نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں.